مجھے بتائیں، میں نے تو 70 سال میں کشمیر کے لیے کسی سول سوسائٹی کو موم بتی جلاتے نہیں دیکھا. کہاں ہے اس ملک میں سول سوسائٹی؟ تو حالت یہ ہے کہ ہمارے حکمران ہو، ہماری عوام ہو، کسی کو دل سے کشمیر کی درد نہیں ہے. ہم باتیں کرتے ہیں بریگیڈیئر صاحب. 35A کو ایبروگیٹ کرنے کے بعد ملک اپنی جو کر رہے ہیں اس کے بعد تو بات ہی ختم ہوگی، وٹ ایور ڈسکشن پریویسلی ٹیکنگ پلیس اور ناٹ، کیونکہ وہ تو اب آزاد کشمیر کی بات کر رہے ہیں. ابھی ان کی یہ سیکنڈ فرنٹ نہ ہو تو دے وڈ بی، یا ان کے دوسرے ایشوز نہ ہو، یہ جو S-400 لے رہے ہیں اور ملٹری ڈیولپمنٹس کر رہے ہیں فار ہیونگ اے کنونشنل ایج اوور پاکستان، تو وہ ڈیفینیٹلی کشمیر پہ آئیں گے. وہ ابھی بھی تیاری کر رہے ہیں اس کی. اب اس وقت آپ دیکھ لیں کہ ملک کی جو حالات ہیں وہ کیا ہیں. ملک کی معیشت آپ کو پتہ ہے کیا سچویشن ہے، معیشت کی صورتحال کیا، باقاعدہ کباڑا نکل گیا. 2 سال سے معیشت باقاعدہ وینٹیلیٹر پہ پڑی ہے. जय हिंद दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल में. कल एक काला दिन था कश्मीरी पंडितों का. इस दिन कश्मीरियों पंडितों को कश्मीर से निकाला गया और इसमें पाकिस्तान का बहुत बड़ा हाथ था. लेकिन अब पाकिस्तान के ऐसे बुरे हालात हो गए कि पाकिस्तान अब दिवालिया हो चुका है और पाकिस्तान अब भारत से अच्छे रिश्ते चाहता है और भारत से ट्रेड करना चाहता है. और अब भारत की मिलिट्री तैयारी देख के पाकिस्तान मीडिया लगने लगा है अब भारत हमसे कभी पीओके ले सकता है. चलो स्टार्ट करते हैं. वेरी इंटरेस्टिंग वीडियो. मुझे बताएं, मैंने तो 70 साल में कश्मीर के लिए किसी सिविल सोसाइटी को मोमबत्ती जलाते नहीं देखा. कहाँ है इस मुल्क में सिविल सोसाइटी? जी आप ठीक कह रहे हैं. आपको पता है कि उन्होंने तो शिमला मुआहदे को तार कर दिया. हमने आज तक उसको भी रिवोक नहीं किया. उसके अलावा जो उन्होंने पॉलिटिकल वहाँ पर चेंजेस लेकर आए, हम वो वन साइडेड लाते रहे और हम यहाँ पर बस देखते रहे. कितनी अरसे से गिलगित बल्तिस्तान एक अलग सूबा या कम से कम उनके साथ जम होने की बात कर रहा था, वो भी हमने हाफ हार्टेडली किया. आज़ाद कश्मीर वैसे का वैसे पड़ा है वहाँ. कोई मैं हमेशा से कहता रहा कि अगर हम पार्शियल प्लेबसाइट अंडर UN ऑस्पिशियस करवाएं, अगर वो ना भी आए तो इंटरनेशनल किसी के तहत करवाएं और कहें कि हम इस प्लेबसाइट को आगे बढ़ा देंगे मकबूजा कश्मीर में जब भी मौका मिला, तो कोई ना कोई हमें एक्शन लेना चाहिए था, कोई मूवमेंट करनी चाहिए थी पॉलिटिकल भी. और वो उन्होंने तो फिर आपको पता है कि मिलिट्री मूवमेंट्स भी की हैं. हमने उसमें भी एक मदद खाना रवैया और एक पैसिव एटीट्यूड रखा है. बहुत कुछ हो सकता था मेरे भाई, जो कि नहीं हुआ. तो इसका मतलब है कि हम बहैसियत कौम और हमारी हुकूमतें, बतदरीज जितनी भी हुकूमतें, वो सब जिम्मेदार हैं. जी इसमें कोई शक नहीं है. कई हुकूमतें कोशिश करती रही. इस हुकूमत ने भी UNO की लेवल पे बहुत बातचीत की. तो बातचीत से कहाँ आजकल बातें बनती हैं. आपको हर शोबे में काम करना पड़ता है. इधर कुलभूषण क्या कर रहा था, ये जो हमारे ऊपर हमले हो रहे थे अफगानिस्तान की तरफ से, ये कौन करवा रहा था? तो क्या हम सिर्फ हमले बर्दाश्त करने के लिए रह तो गए फिर हैं? 24 क्या घंटे हमारे में पास अभिनंदन को छोड़ने की हिकमत किसकी थी? वो तो मुझे भी मालूम नहीं है, क्योंकि उसकी चीज़ अभी तक आउट हुई नहीं है कि वो किसकी हिकमत अमली थी. लेकिन ये है कि आपने देखा होगा कि हमने हर वक्त ये कोशिश की कि अपीज़ किया जाए, कोई नाराज़ ना हो जाए, कोई हर वक्त घबराहट में मुब्तला रहे, हर वक्त डरे रहे, हर वक्त सहमे रहे. जनरल एजाज रिजवान, मुझे ये बताइएगा कि हमारे यहाँ बड़े दानिश्वर हैं जो हमें हर वक्त कहते हैं कि हमें ट्रेड करना चाहिए, हमें क्रिकेट खेलनी चाहिए, हमें फिल्मों का कारोबार करना चाहिए. ये जो मैंने आपको बताया, इसके बाद कोई हमें हया होनी चाहिए? देखिए, पहली बात यह है कि दुनिया में 2 ऐसे ये केसेस हैं. एक पैलेस्टाइन का, जहाँ मुसलमानों पर यहूदी मुसलसल जुल्म कर रहे हैं और उन्हीं की ज़मीन छीन के उस पर वतन आबाद करके बैठ गए हैं और आज तक उन्हें 2 स्टेट का जो सोल्यूशन है उसको दुनिया में एक्सेप्ट नहीं किया गया, कम से कम इजराइल ने नहीं किया. फिर यूनाइटेड नेशन तमाम रेजोल्यूशन पास करके कि नई आबादियां आप नहीं करेंगे, वो उन रेजोल्यूशंस को उठाकर विंडो से बाहर फेंक देते हैं. लेकिन आज तक उसकी सुनवाई नहीं हुई. और दूसरा इशू कश्मीर का है कि ये भी उतना ही 72-74 साल पुराना इशू है जिसके ऊपर यूनाइटेड नेशन और अक़वाम आलम का ज़मीर सोया हुआ नहीं, मैं समझता हूँ वो मर चुका है. और उन्होंने आज तक कोई मूवमेंट इस पर नहीं की, क्योंकि दोनों जगहों पे मुसलमान पिस रहे हैं. ये सिर्फ पाकिस्तान ही के लिए नहीं, 58 मुस्लिम कंट्रीज के लिए भी एक मैसेज है कि आप जो दुनिया के हाइड्रोकार्बन के बहुत बड़े रिजर्व्स पे, गोल्ड रिजर्व्स पे और गैस रिजर्व्स पे बैठे हो, आपके तमाम तर एसेट्स से वेस्ट की मशीन चल रही है और आप अपने हक में, अपने मुसलमानों के हक में आवाज़ तक नहीं उठा सकते. तो ये तो पूरी अक़वाम आलम इस्लाम के लिए और अक़वाम आलम के ज़मीर के मुंह पे एक तमाचा है जो कुछ हो रहा है. जिस जुल्म की आपने अक्कासी की, इसमें कोई 2 राय नहीं है.
کہ ہو رہا ہے. اب بات بنے گی آگے کیسے؟ یہ دعاؤں سے ٹلنے والا، احتجاج سے ٹلنے والا کام نہیں ہے. یہ قوت بازو سے وہ اپنا حق چھینیں گے. اور دنیا اگر ان کا کچھ ضمیر زندہ ہوتا جہاں اپنے اسٹریٹجک مفاد کے لیے تھا، جیسے سوویت یونین نے افغانستان میں آیا تھا اور اس کو نکالنے کے لیے تمام عرب ممالک، امریکہ اور ویسٹ نے مل کر وہ تمام انٹرنیشنل نارمز کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھال لیا اور ان کی ملٹری سپورٹ کی، ان کو ویپنز دیے، سٹنگرز دیے، فنڈز دیے، سب کچھ دیا کہ آپ اپنے وطن کو آزاد کروائیں. وہ مسلمانوں کی محبت کے لیے نہیں تھا، وہ سوویت یونین کو یہاں سے نکالنا مقصود تھا. لیکن آج جب کشمیر میں ہندوستان یو این ریزولوشنز کو نہیں مانتا، ہیومن رائٹس وائلیشن کر رہا ہے، تو جو بائیڈن جو علم بردار ہیں، اپنے آپ کو کہتے ہیں علم بردار ہیومن رائٹس کا، ان کے منہ سے ایک لفظ نہیں نکلا. تو وہاں تک تو بات یہ ہے کہ دنیا سے کوئی امید نہ رکھیں کہ آپ کے احتجاج پر، چوکوں میں آپ کی گھڑیاں چلانے سے یا جمعے والے دن خاموشی اختیار کرنے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. یہ مسئلہ حل جنرل ہوگا اعجاز دور اعوان، بازو سے. اب اس کے مجھے دو آپ کی طریقے ہیں. پوری بات پہ بڑا اعتراض ہے. میں آپ کو عرض کر جی دوں، جی مجھے بتائیں، ذرا دل پر ہاتھ رکھ کے بتائیں، باتوں میں نہ کریں، امت مسلمہ ہے کہاں؟ کس کو امت مسلمہ کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں، امت مسلمہ آپ کا احتجاج بالکل درست، اپنے رویے کے اعتبار سے ایک بے حس اینٹیٹی بن چکی ہے، لیکن ضمیر کے جاگنے میں یا اسے جھنجھوڑنے میں کم از کم میرا اور آپ کا ایک فرض بنتا ہے کہ ہم اپنا زبانی جہاد، دل سے برا نہ سمجھیں، زبانی جہاد تو کریں، تو ان کے ضمیر کو جگانے کے لیے میں اور آپ آواز تو اٹھا سکتے ہیں نا. اب بات یہ ہے کہ یہ آگے بات بڑھے گی کیسے؟ کمال کرتے ہیں جنرل صاحب، فلسطین تو مذہبی معاملہ ہے، اس پہ تو وہ بولتے نہیں ہیں. تو ہمارے مذہبی ذاتی، نہیں ہے. نہیں، مسلمز اینڈ جوز ہیں نا بیسیکلی، پرائمریلی، مسلمز اینڈ جیوز. تو وہ مذہب ہو گیا نا. لیکن یہاں پہ تو زمینی معاملہ ہے اور ہمارا معاملہ ہے، اس کو کہتے ہیں کہ اندرونی معاملہ ہے. وہ کیوں بولیں گے اس پہ؟ تو حالت یہ ہے کہ ہمارے حکمران ہو، ہماری عوام ہو، کسی کو دل سے کشمیر کی درد نہیں ہے. ہم باتیں کرتے ہیں بریگیڈیئر صاحب. کشمیر پالیسی از ویری سمپل، کشمیر از پاکستان. اور یہ میں نے اگلے دن کسی اور ٹی وی چینل پہ بھی کہا تھا کہ یا آپ کشمیر لے لو، ارادہ کر لو لینے کا، یا پھر دے دو ان کو. نہ آپ لیتے ہیں اور نہ آپ دیتے ہیں، تو مطلب اس کو یو ہیو ٹو بی ایٹ لیسٹ ڈیسائیڈ تو کریں. ایز اے نیشن وی ہیو ٹو نو. اس وقت آپ اس حکومت سے پوچھ لیں، پچھلیوں سے پوچھ لیں، بھائی آپ کلیئرلی بتائیں واٹ از یور کشمیر پالیسی. مطلب پاکستان کی بات کرو، آپ کی کشمیر پالیسی یہ کہتے ہیں ہم وہاں کشمیر کے مظلوم عوام کی سپورٹ کرتے ہیں. ویری گڈ. تو ہم اور بھی جگہ پہ کئی ظلم ہو رہا ہو دنیا کے اندر، برازیل میں کسی پہ ظلم ہو رہا تو ہم بھی اس کی بھی سپورٹ کریں گے. گلوبلائز ورلڈ اور ایون ادروائز ایموشنلی ایٹ دا ہیومینٹیرین لیول. ہمارا فورن افیئر کہتا ہے کہ جی کشمیر کا جو مسئلہ ہے وہ ادھر کے لوگوں کی ظلم ہو رہا ہے، وہ مسئلہ ہے. نو، دیٹ از ناٹ دی اونلی پرابلم. کشمیر از پاکستان. ہم پوچھو، وہ کہتے ہیں کشمیر بنے گا پاکستان. کشمیر کے لوگ، کشمیر کا پانی، کشمیر کی زمین یہ ہماری ہے. 35A کو ابروگیٹ کرنے کے بعد اپنی جو کر رہے ہیں، اس کے بعد تو بات ہی ختم ہوگی، واٹ ایور ڈسکشنز اور پریویسلی ٹیکنگ پلیس اور ناٹ. کیونکہ وہ تو اب آزاد کشمیر کی بات کر رہے ہیں. ابھی ان کی یہ سیکنڈ فرنٹ نہ ہو تو دے وڈ بی، یا ان کے دوسرے ایشوز نہ ہو، یا جو S-400 لے رہے ہیں اور ملٹری ڈیولپمنٹس کر رہے ہیں فار ہیونگ اے کنونشنل ایج اوور پاکستان، تو وہ ڈیفینیٹلی کشمیر پہ آئیں گے. وہ ابھی بھی تیاری کر رہے ہیں اس کی.